حي على الفلاح. بسم الله الرحمن الرحيم. حاجی کیا اس کی شان ہے، اس کا رتبہ ہے؟ رسول پاک نے فرمایا، جب حاجی سفر پہ روانہ ہوتا ہے، ایک قدم اٹھانا، دوسرا قدم رکھنا. نبی پاک فرماتے ہیں قبر قدم اٹھانے پر اور قدم رکھنے پر ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا کیا جاتا ہے. جب اللہ کا یہ بندہ حج کرنے والا حج کے سفر میں چلنے سے پہلے غسل کر کے حج کا احرام باندھتا ہے، رسول پاک فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ اس حاجی کو ایسا پاک کر دیتا ہے جیسے ابھی ماں نے جنم دیا. رب کے محبوب فرماتے ہیں احرام باندھنے کے بعد یہ تلبیہ پڑھتا ہے، تلبیہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد و نعمت لک لا شریک لک. جب یہ تلبیہ پڑھتا ہے رسول پاک فرماتے ہیں رب کہتا میرے بندے، میں تیری مغفر فرما دی، تیرے سارے گناہ معاف کر دیے. جب یہ حرم پاک پہنچتا ہے، حرم میں داخل ہوتا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک اللہ کا فرشتہ ندا کرتا ہے، اللہ کے دوست، اللہ کے ولی، یہ کام کرتا رہے. جب وہ خانہ کعبہ پہنچ کر رسول پاک فرماتے ہیں طواف شروع کرتا ہے، ہر طواف کے صدقے میں اللہ تعالیٰ اس کو 70 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہے.